बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही रिएक्शन। तो जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो जी आज हम बात करेंगे माजूर फैमिली पे, जहाँ उनके ससुर का इंतकाल हुआ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए और पीछे जो होते हैं सारी फैमिली अल्लाह ताला सब्र दे। सब्र के अलावा कुछ भी नहीं है। तो जिस तरह तारीफ़ें की जा रही थी कि अच्छे इंसान थे, चले अल्लाह पाक बहुत खुश नसीब वो लोग होते हैं। मतलब बहुत अच्छे इंसान थे, वो किसी पे बोझ भी नहीं बने। और मतलब एक दो दिन ही बीमार, तबीयत खराब हुई है। खुश नसीब लोग होते हाँ जी, हैं जो किसी खिदमत का मौका भी नहीं दिया तो वो फोत हो गए। तो वैसे भी इन लोगों के घरों में कभी देखा है इनका कोई रिश्तेदार? कभी कोई भी नहीं। और जी फिर कह रही थी उनकी जो खाला है, वो कह रही थी कि तू बड़ी चंगी है, तू मेरा भांजी की तारीफ है। हाँ जी, तू मेरा क्या कहते हैं कम वंडा देता है, तू मेरे बड़े काम करनी है, काम आनी है, मसेरा नू संभाल लेनी है, ये कर लेती है, वो कर लेती है। दोनों बीवियाँ अच्छी नहीं है, नहीं अच्छी होंगी ना। तो वही मैं सोच रही थी कि इनके अगर मतलब इन्होंने बड़े बेटे की बीवी को अलग कर दिया हुआ तो किसके सर पे अलग किया हुआ, क्योंकि वो तो बीमार है। वो उसने अब इन्होंने लेके दिए उसको ये मोटर बाइक के पीछे वो सब्जियां बेचने के लिए लेके दिया। नहीं, मुझे लगता है सब्जी बेचने का कह रहे थे, लेके दिया है। तो वो किसके सर पे फिर दूसरी शादी की थी? नहीं तो फिर जैसे वो पहले बीवी बस रही थी वैसे ही बसने देते आप लोग। अगर वो मतलब इतना नहीं था संभाल सकता या कमा सकता था, तो अगर साथ रहता तो फिर आपको बड़ी बहू को इतना डिग्रेड नहीं करना चाहिए ना कि तुम ही अब सब कुछ करती हो। जी, तुमने घर को संभाल लिया, मुझे भी संभाल लिया, बहन भाइयों को भी संभाल लिया, सब कुछ कर लिया। आप काम करने वाली औरत हैं। बिल्कुल। तो वो फिर मैं थोड़ा सा हैरान हुई हूँ कि पहली बहू अच्छी नहीं है, दूसरी वाली मतलब पहले भी अच्छी नहीं थी, दूसरी भी अच्छी नहीं थी, और उसको अगर अलग कर दिया तो किसके सर पे अलग किया? वो बेचारी तो उनको तो कभी दिखाया ही नहीं, बच्चा ही दिखाते हैं बस कि उसका तो शोर सही तरीके से कमा ही नहीं सकता, तो आपने कैसे अलग किया? और अगर चैनल अलग बना के देना है, वो अपने चैनल से कमाएंगे। आपने सुना नहीं कि लोगों ने कहा कि भाई को चैनल बना के दें? तो अगर अलग करना है तो किसके मतलब अगर वो इकट्ठी हैं तो फिर उसकी तारीफ क्यों नहीं होती? मामा मेरी बात सुने, जिस तरह उसको डिग्रेड किया जा रहा है, क्या खाक उसको लोग देखेंगे? बिल्कुल भी नहीं देखेंगे, वो तो कहेंगे कि अच्छी है ही नहीं। हाँ जी, तो वो क्या बेटे से इतना प्यार और बहुओं से कोई नहीं, पहली भी उधर और दूसरे की फटाफट उसकी दूसरी शादी कर दी। और वो जो है अब भी उसका कहीं नाम नेकी नहीं है। शुक्र है चले ससुराल के तो, लेकिन ये अपने रिश्तेदारों की बात नहीं करते। जब भी ये आंटी जी बात करती हैं सिर्फ यही बात करती हैं कि तू मेरे घर नू संभाल लिया, बहन भाइयों नू संभाल लिया, मतलब जो उसके बच्चे हैं मसीरा नू संभाल लिया है। तो वो नहीं ना खा के देती होगी। वही तो मैं कह रही हूँ कि फिर वो अच्छी नहीं थी, तो अगर अच्छी थी ये रिश्तेदारों को तो वैसे भी नहीं अच्छा समझते। ये बताते हैं कि जब हम गरीब थे हमारे रिश्तेदार हमें अच्छा नहीं समझते थे, अब हमारे पास पैसे आ गए ये वो। वैसे मुझे गरीब कहीं से ये लगे नहीं है, ये गरीब हैं नहीं। कि आप शहरों में या गांव में देखे कोई ख़त्म पे ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 देगे बड़ी मुश्किल से कोई बनाता होगा। हैं इनका आपने देखा माशाल्लाह से कुलों पे कितना बड़ा ख़त्म था, 10 से 12 देगे इन लोगों ने बनाई हैं। तो क्या इनका इतना बड़ा ख़ानदान था? खानदान होगा तो वैसे खाना बनाए ना, नहीं तो बांटना थोड़ी था। आने देखा कूलों वाले दिन, जब मुझे नहीं पता था कि जब ये इनके घर से रोटी गई है बन के, 5-6 थर्मास गए हैं चाय के, रोटियां बन के गई हैं, सालन इन्होंने नहीं दिखाया। उन्होंने कहा था जी दिखाते हैं, ये है सालन। और इतना सा डब्बा था जिसमें बीवी ने बांध के ना वो ऊपर लपेटा है, वो जो 7 बाइक के नहीं एक जगह बनी होती है उसके साथ भेजा जो सालन गया और वो चाय, और कितनी को रोटियां गई हैं, इतनी को गठरी में रोटियां गई हैं। तो वो कह रहे थे जिधर फिर आपको कमेंट भी आया था कि इनके दादा जान फौत हुए वहाँ गया है। तो जब इनका कुलों का ख़त्म हुआ तो मुझे तो लगता है कि ये कोई 700-800 लोगों का कम से कम खाना होगा। कहते हैं ना जब देग बनती है एक देग से 60 लोग खाते हैं, तो कितने 12 तकरीबन मैंने देगे देखी है इनकी बनी है माशाल्लाह से। तो ज़ाहिर है इतना पैसा था तो लग गया है ना ख़त्म। अब इनके वो जो जिनके घर भी इनके रहते होंगे, ताए चाचे के घर ही रहते होंगे जी, बेटों के घर ही रहता है ना बाप। जब ये कह रहे हैं कि वो बीमार है, उनकी तबीयत ख़राब हुई है तो लेने गए हैं, तो वो नहीं आए। उन्होंने कहा नहीं मैं इधर ही ठीक हूँ। तो वो 4-5 दिन वो बीमार हुए और वो
ان کا انتقال ہو گیا، تو ظاہر ہے بیٹے کے گھر میں ہی رہتے ہوں گے نا، جی، بھائیوں ظاہر کے بات گھروں ہے۔ میں یا بیٹیوں کے گھر میں تو نہیں نا، یا اپنا گھر الگ سے ہوگا، تو یہ لوگ الگ رہتے ہوں گے ہیں۔ تو اللہ پاک کا اتنا دیا ہوا تھا نا، تو پھر ان لوگوں نے اتنا بڑا ماشاءاللہ سے جو ختم دلوایا گیا ہے، تو جن کے پاس نہ ہو تو وہ پھر اتنا نہیں کرتے، وہ اتنا ہی ہوتا ہے کہ دیگ دو دیگیں بنائی تو چلو جی ٹھیک ہے، اگلا بندہ اپنے زیادہ لوگ پھر دیکھتے کہ نہیں بھی یہ تو ماڑے ہیں وہ لوگ مطلب ایسے گھروں میں آ کے پھر کھانا شانا بھی نہیں کھاتے۔ تو اگر آپ دیکھیں ان کے گھر کو دیکھو، ان کا تو انہوں نے مجھے لگتا ہے گھر بھی نہیں نا دکھایا، باہر ہی انہوں نے جو دیگیں شیگیں بنائی ہیں نا وہ بس بنائی ہے، انہوں نے دکھائی ہیں، ان کا گھر نہیں دکھایا۔ تو ویسے میں نے ان کے گھروں میں اور کوئی تقریباً رشتہ دار کبھی دیکھا بھی نہیں ہے، بس وہی ہیں جدھر انہوں نے رشتہ کیا ہے، وہی خالہ اچھی ہیں۔ ماموں کے گھر بھی گئے ہیں تو انہوں نے کوئی ماموں نہیں دکھایا، تو تو آتے تعریفیں نہیں نا اتنی، ہوں گے۔ ہاں تعریفیں اتنی ہی، ان کا بھی چینل بننا ہے، ان کی بھی اتنی تعریف کی گئی ہے کہ میرا بھائی بڑا اچھا ہے، یہ وہ بھانجی کو بھی مطلب برا نہیں کہ کہا گیا، بھتیجی کو بھی۔ تو مجھے لگتا ہے یہ جو بیوی ہے نا، یہ جو اس بیٹے کی بیوی ہے، یہ کچھ نہیں لگتی، یہ کچھ نہیں، پیاروں سے بیاہ کے لائی ہیں، اور اب اس کو شوہر کے ساتھ چھوڑ دیا ہوا، اب تم کہتے ہیں نا تم سیاہ جانو وہ کرے جانے، سفیدی جانے کے، بس وہ جانے اور کیونکہ تم جانے۔ جو بھتیجی چھوڑ گئی ہے نا اس کو بھی برا نہیں کہا گیا، اس کو بھی شادی پہ منتے ترلے کر کے لایا گیا ہے، اس کو بھی پاس رکھا گیا ہے، پوری شادی دیکھی ہے اس نے، پھر وہ گئی ہے، تو یہ جو بیچاری پاس رہتی اس کی تعریف کیوں نہیں ہے؟ بس میں نے بتا دیا نا کہ وہ غیروں کی ہوگی، وہ اچھی نہیں ان کو لگتی ہوگی، تو اگر ایسا مسئلہ تھا نا تو ان کو اپنے بھائی کی دوسری شادی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اور جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ ان کو کینسر ہے، تو اگر مطلب پہلے دوسری شادی سے بھی پہلے ان کو پتہ چل گیا تھا نا، تو پھر تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے تھی، اسی بیوی پہ ان کو صبر شکر کر کے رہنا چاہیے ہاں تھا۔ رہتی یا نہ رہتی جی، کوئی بات نہیں، تو کیونکہ یہ آپ بیماری کے ساتھ اگر آپ کو پتہ چل جائے 2-3 شادیاں کرنے سے بہتر ہے کہ آپ ان کو بھی اذیت میں ڈالیں، کہ جیسے اذیت میں، یا نا اگر اس کی بھی ضروریات پوری نہ کریں اور گھر والے بھی نہ پوچھتے ہوں تو پھر یہ اذیت ہی ہوتی ہے، ایسی بات ہے کہ نہیں بالکل۔ ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، جب ان کا چینل تھے نا تو آسیہ کو یہ سامنے نہیں آنے دیتے تھے، ایسی بات ہے نا، ہمیں نہیں مجھے پتا تھا تھا کہ ان کی بہو ہے بھی بیٹے ہے کی کہ نہیں، شادی بس ہوئی ہے، یہی تھا کہ حمیرہ ہی ہے بس۔ تو جب وہ آئی نا کھل کے سامنے، تو ان کا اب تو اتنا نہیں چل رہا، لیکن جب وہ کھل کے سامنے آئی تھی نا، اس کو شروع میں بولنا نہیں آتا تھا، لیکن اس کا چینل اچھا خاصا چل گیا تھا۔ ان کا بھی مجھے لگتا ہے کہ اس بہو کو برا بنانا اور اس کی زیادہ تعریفیں کرنا کہ اس کا چینل چلا ہوا ہے، تو ایک وقت آئے گا جب ان میاں بیوی کا چینل بنے گا نا، جب وہ سامنے آئے گی تو نا، بنے گا، یہ لوگ ہی بنا کے دیں گے تو بنے بنا گا کے نا۔ دینا ہے، انہوں نے کہا تھا کہ بنا کے دیں گے جی، ہمیں آڈینس کہہ رہی ہے، ایک تو پورے خاندان کے لیے آڈینس ان کو کہہ رہی ہے، ماموں کا جو بیٹا ہے اس کے لیے بھی آڈینس نے کہا کہ ان کو بھی چینل بنا کے دیں، ابھی ان کے پاس موبائل نہیں ہے، جب موبائل آئے گا پھر چینل بنے گا، اب اس بھائی کا بھی چینل بنے گا ضرور، اور اس وقت اس کی بیوی آئے گی سامنے اور وہ بتائے گی، دکھائے گی لوگوں کو کہ وہ کس طرح اپنے ہسبینڈ جو اور بیمار ہے پھر پتہ بیچار، چلے گا کہ وہ بھی برابر پہ ہی کام کرتی ہاں ہے۔ جی، اور وہ جو بیمار بندہ ہے اس کے ساتھ وہ زندگی کیسے بسر کر رہی ہے، اور ان کے رشتہ داروں سے مجھے نہیں پتا وہ کیا لگتی ہے کہ وہ جو سگی بھائی کی بیٹی تھی نا، اس سے کتنی وہ اچھی ہے، جو بیمار شوہر کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ وہ بیچارہ پڑھا لکھا، جتنا یہ کہہ رہے ہیں پڑھا لکھا ہے، تو وہ بیچارہ اب وہ ایک کیا ہے بائک والی ریڑھی چلا کے تو اس شوہر کے ساتھ وہ زندگی بسر کر رہی ہے، جی، تو وہ کتنی اچھی ہوگی، اور اس کا چینل کیسے اڈاریاں مارے گا، تو انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں نا کہ کل کو وہ ہو سکتا ہے ہمارے خلاف ہی ہو جائے سارا کچھ، ہے ایسا ہی ہے، ایسی بات ہے نا، بالکل ایسی تو بات ہے۔ نہیں تو بہویں ہیں دونوں، ان کو ایکول رکھو، کہ پہلے ہم دونوں تھی اب یہ بہو آئی ہے تو یہ زیادہ ایکٹیو ہے، بالکل ایسی پڑھی بات لکھی ہے، سمجھدار نہیں ہے، تو لوگ ہمیں نا ہمارے پہ انگلی نہ اٹھائیں کہ آپ کی پہلے بھی بہو نہیں رہی، کہ وہ بھائی کی بیٹی ہو کے نہیں رہی تو وہ چلی گئی ہے، اور یہ بھی بہو نہیں رہ رہی، یہ بھی اچھا نہیں اور سمجھ یہ بھی رہے، نہیں اچھا سمجھ رہی ہے، تو آپ میں تو کہیں کھوٹ نہیں ہے، تو اور دیکھیں نا جو نند ہے وہ بیچاری معذور ہے، ایک شادی جی شدہ ہے، وہ جو ہے مطلب کہ خود ساس سسر ہے نا، جی ساس سسر کو تو ہر کوئی برداشت کرتا ہے نا، بالکل باقی یہ نندے دیور ہوتے ہیں ان کی بات ہوتی ہے، تو وہ بیچارے دونوں معذور ہیں، ایک بالکل، اس کا میاں اور ایک دیور ہے جو اتنا اچھا ہے، ہاں جی، جو اتنے اچھا چینل چلا رہا ہے،
تو میرے خیال میں یہ ان کے خلاف ہی سارا کچھ جا رہا ہے، یہ جو سارا کچھ کر رہے ہیں صرف ایک بہو کی تعریف ہے، کیونکہ وہ اچھا یہ بھی سوچیے جس کا چینل ہوتا ہے نا وہ بیٹا اور بہو زیادہ پیارے لگتے ہیں، تو کیونکہ ظاہر ہے ان کے ساتھ پھر مل کے کمانا اور کھانا ہوتا ہے، تو جو بیچارہ وہ تو غریب بیمار ہے، اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے تندرستی دے، تو اس کی بیوی نے کیا اچھے لگنا ہے جس کو خود سے دینا پڑتا ہوگا ہے، ایسی بات ہے نا، تو پھر بنتا تو ہے نا کہ اس کی اتنی تعریف نہ کی جائے، تو اس کو بھی وہ اگر اچھی ہوتی سمجھدار ہوتی نا تو ان کے دل میں جگہ بناتی، اور وہ خود آگے ہوتی کہ میاں میرا تو بیچارہ اتنا جو کر نہیں ہے، تو جی ملتے ہیں بعد میں، اللہ حافظ۔